बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, तारीख इस्लाम की 129वीं किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान कर रहे हैं मक्का का मुआसरा और यजीद की मौत। तो दोस्तों, मदीना से फारिग होकर मुस्लिम बिन अकबा अपनी फौज को लेकर मक्का की जानब रवाना हुआ। मुस्लिम बीमार तो था ही, रास्ते में बीमारी ने और तरक्की की और मकाम अब्वा में इनकी हालत नाजुक हो गई। तो इसने हसीन बिन नमीर को बुलाकर अपनी जगह फौज का सिपहसालार मुकर्रर किया और खुद मर गया। मदीना से जो लोग फरार हुए थे वो भी मक्का में आकर जमा हो गए थे। इधर ख्वारिज ने भी अब्दुल्ला बिन जुबैर की मदद करनी मुनासिब समझिए और वो भी मक्का में आ गए थे। इस साल हज के मौके पर तमाम अहले हिजाज ने अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ पर खिलाफत की बैत कर ली थी। हसीन बिन नमेर लश्कर शाम को लिए हुए मक्का के करीब पहुंचा और अब्दुल्ला बिन जुबैर के पास पैगाम भेजा कि यजीद की इताअत कर लो वरना मक्का पर हमला होगा। अब्दुल्ला बिन जुबैर ने मुकाबले की तैयारी की। अब्दुल्ला बिन जुबैर के भाई मंजर बिन जुबैर जो मदीना से मक्का में आ गए थे, अब्दुल्ला बिन जुबैर की फौज के एक हिस्सा के सरदार मुकर्रर हुए। सबसे पहले उन्होंने मैदान में निकलकर लश्कर शाम को ललकारा। अव्वल मबाजरा की जंग में मंजर बिन जुबैर के हाथ से कई शामी मारे गए। फिर जंग मगलूबा शुरू हुई। शाम तक लड़ाई जारी रही और कोई फैसला शिकस्त तो फतह का ना हुआ। ये लड़ाई 27 मुहर्रम सन 64 हिजरी को शुरू हुई थी। अगले रोज हसीन बिन नमीर ने कोई अबू कबीस पर मंजनीक नस्ब करके खाना काबा पर संग बारिश शुरू कर दी और मक्का का मुआसरा कर लिया। यह मुआसरा संग बारी 3 माह रबी अव्वल 64 हिजरी तक जारी रही। 3 रबी अव्वल को शामियों ने रुई और गंधक और राल के गोले बनाकर और जला जलाकर फेंकने शुरू किए, जिससे खाना काबा का तमाम गलाफ जल गया और दीवारें स्याह हो गई। 2 मंजनीखें रात दिन संगबारी और गोलाबारी में मसरूफ थी और मक्का वालों के लिए घर से निकलना दुश्वार था। पत्थरों के सदमा से खाना काबे की दीवारें शिकस्त हो गई थी और छत गिर गई थी। अहले शाम के इस मुआसरे ने बहुत शिद्दत और सख्ती इख्तियार की और कुल तादाद के बाद इमदादी फौज के आ जाने से अहले शाम के 5000 तक पहुंच गई थी। यहाँ अहले शाम खानाकाबा और शहर मक्का पर संगी बारी कर रहे थे। वहां 10 रबी अव्वल को यजीद ने मुकामे जोरान में 3 साल और 8 माह की हुकूमत और 38 या 39 साल की उम्र में इंतकाल किया। यजीद के मरने की खबर अव्वल हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर के पास पहुंची। उन्होंने बुलंद आवाज से शामी से कहा कि बदख्वाह लोगों, तुम अब क्यों लड़ रहे हो? तुम्हारा गुमराह सरदार मर गया। हसीन बिन नमीर ने एतबार न किया और इस बात को अब्दुल्ला बिन जुबैर के फरेब दही पर महमूल किया। लेकिन तीसरे दिन जब इसके पास साबत बिन कैस नगफी ने कुफा से आकर यजीद की मरने की खबर पहुंचाई तो उसने फौज को मुआसरा उठाने और कूच करने का हुक्म दिया। रवानगी से बेशतर हसीन बिन नमीर ने अब्दुल्ला बिन जुबैर के पास पैगाम भेजा कि आज शब को बती में आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ। चुनांचे करारदाद के मौक़िफ़ 10 आदमी अब्दुल्ला बिन जुबैर ने हमरा लिया और 10 आदमी हसीन बिन नमीर के हमरा आ गए। मुकामे मुकर्ररा में पहुंचकर हसीन बिन नमीर ने कहा कि मैं आपको खलीफा तस्लीम करने और आपके हाथ पर बैत करने को तैयार हूँ। मेरे साथ 5000 जंगजू लश्कर शाम का मौजूद है। ये भी मेरी तकलीद करेंगे। आप मेरे साथ शाम के मुल्क में चलें। मैं तमाम अहले शाम को आपको बैत के लिए आमादा करूंगा। हज्जाज वाले आपके हाथ पर बैत कर ही चुके हैं। अहले शाम के बाद तमाम आलम इस्लाम बिला इख्तलाफ आपको खलीफा तस्लीम कर लेगा। अब्दुल्ला बिन जुबैर ने यह समझा कि मुझको फरेब दिया जा रहा है, चुनांचे इनकार किया और कहा कि मैं जब तक अहले शाम से इंतकाम ना ले लूं हरगज इनको माफ ना करूंगा। हसीन बिन नमेर आहिस्ता आहिस्ता कलाम करता था और अब्दुल्ला बिन जुबैर बुलंद आवाज और दुरुस्ती से जवाब देते थे। हसीन ने
کہا کہ میں آپ کو خلافت دینا چاہتا ہوں اور آپ مجھ سے لڑنے اور سختی سے جواب دیتے ہیں۔ غرض حسین بن نمیر وہاں سے جدا ہو کر اپنے لشکر میں آیا اور کوچ کا حکم دیا۔ بعد میں عبداللہ بن زبیر کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور انہوں نے قاصد کے ہاتھ کلوا بھیجا کہ مجھ کو شام کے ملک میں جانے کے لیے مجبور نہ کیا جائے، یہیں آ کر بیعت کر لو۔ حسین نے کہا کہ بغیر آپ کے شام میں جانے کے کام نہ چلے گا۔ غرض عبداللہ بن زبیر مکہ سے جدا نہ ہوئے اور حسین بن نمیر مکہ سے مدینہ کے قریب پہنچے تو وہاں معلوم ہوا کہ یزید کے انتقال کی خبر سن کر اہل مدینہ نے پھر بنو امیہ کے خلاف کھڑے ہو کر یزید کے عمل کو مدینہ سے نکال دیا، جس کو مسلم بن عقبہ مدینہ میں معمور اور متعین کر کے آئے تھے۔ حسین مدینہ کے باہر جا کر خیمہ زن ہوا تو مدینہ کی شورش اور ہنگامہ آرائی کم ہو گئی، اور جس قدر بنی امیہ مدینہ میں موجود تھے وہ سب حسین بن نمیر کے لشکر میں چلے آئے اور کہا کہ ہم کو اپنے ساتھ ملک شام کی طرف لے چلو۔ حسین نے کہا کہ آج رات کو تم یہیں ٹھہرو، صبح تم کو ساتھ لے کر کوچ کریں گے۔ جب رات ہوئی تو حسین بن نمیر تنہا علی بن حسین کی تلاش میں نکلا، امام زین العابدین کی تلاش میں نکلا، ان سے ملا اور کہا کہ یزید فوت ہو گیا، اس وقت عالم اسلام کا کوئی امام نہیں ہے، تم میرے ساتھ ملک شام کی طرف چلو، میں تمام جہان کو تمہاری بیعت پر آبادہ کروں گا اور تم خلیفہ وقت ہو۔ اہل شام کو تم اہل عراق کی طرح نہ سمجھو، وہ تم کو ہرگز دھوکہ نہ دیں گے اور نہ تمہارے در پہ آزار ہوں گے۔ علی بن حسین زین العابدین امام زین العابدین نے کہا کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے عہد کیا کہ ساری عمر کسی سے بیعت نہ لوں گا، تم مجھ کو اسی حال میں رہنے دو، کسی دوسرے کو خلافت کے لیے تلاش کرو۔ یہ کر وہ حسین سے جدا ہوا۔ حسین اپنے لشکر میں آیا اور صبح امیہ کے ہمراہ لے کر شام کی طرف روانہ ہو گیا۔ سلسلہ کلام میں اہم یزید کی وفات تک پہنچ گیا، لیکن یہ تذکرہ رہ گیا تھا کہ عقبہ بن نافع بانی شہر کیرون کاروان افریقہ سے دمشق کی جانب امیر معاویہ کے پاس چلے آئے تھے۔ سلسلہ کلام میں ہم یزید کی وفات تک پہنچ گئے، لیکن یہ تذکرہ رہ گیا تھا کہ عقبہ بن نافع بانی شہر کاروان افریقہ سے دمشق کی جانب امیر معاویہ کے پاس چلے آئے تھے اور ابو المہاجر کی شکایت کی تھی۔ امیر معاویہ نے وعدہ کیا تھا کہ ہم تم کو پھر افریقہ کی سپہ سالاری پر بھیج دیں گے۔ ابھی یہ وعدہ پورا نہ ہوا تھا کہ امیر معاویہ فوت ہو گئے۔ یزید نے تخت پر خلافت پر بیٹھتے ہی عقبہ کو افریقہ کی سپہ سالاری پر نامزد کر کے افریقہ کی طرف روانہ کیا۔ عقبہ نے کیروان پہنچ کر ابو المہاجر کو گرفتار کر کے قید کر دیا۔ اس قید کا سبب یہ تھا کہ ابو المہاجر نے اپنے عہد حکومت میں عقبہ کو ناجائز طور پر برا کہنے اور بدنام کرنے کی کوشش کی تھی۔ اسی حالت قید میں ابو المہاجر فوت ہوا اور مرنے سے پہلے عقبہ بن نافع کو وصیت کر گیا کہ ایک بری نو مسلم مسمی کسیلہ سے ہوشیار رہنا۔ کسیلہ کو ابو المہاجر نے مسلمان کیا تھا، وہ اس کے مزاج اور عادات سے واقف ہونے کی وجہ سے جانتا تھا کہ عقبہ نے چونکہ مجھ کو قید کیا ہے، اس لیے کسیلہ موقع پا کر ضرور عقبہ سے انتقام لے گا۔ عقبہ بن نافع نے اس بات کی طرف کچھ زیادہ توجہ نہ کی اور کسیلہ کو بدستور اپنی فوج کے ایک چھوٹے حصے پر سردار رہنے دیا۔ سن 62 ہجری میں عقبہ بن نافع نے اپنے بیٹوں کو بلا کر وصیت کیا اور کہا کہ میں راہ الہی میں جہاد کی غرض سے روانہ ہوتا ہوں اور دل سے خواہش مند ہوں کہ مجھ کو درجہ شہادت حاصل ہو۔ اس کے بعد زہیر بن کیش بلوی کو مختصر فوج کے ساتھ کیروان کی حفاظت کے لیے چھوڑ کر خود مجاہدین کا لشکر لے کر مغرب کی جانب روانہ ہوئے۔ شہر باغانہ پر رومی لشکر سے مقابلہ ہوا، سخت لڑائی کے بعد رومی فرار ہوئے۔ پھر شہر اربا پر رومیوں نے دوبارہ سخت مقابلہ کیا، اس لڑائی میں بھی ان کو ہزیمت حاصل ہوئی۔ مسلمانوں کی فتوحات کے سیلاب کو بڑھتے ہوئے دیکھ کر رومیوں نے بربریوں کو، جو ابھی تک عیسائی مذہب میں بھی داخل نہ ہوئے تھے، اپنے ساتھ ملایا اور مسلمانوں کی تھوڑی سی جمعیت کے مقابلے میں رومیوں اور بربریوں کی افواج کثیر نے میدان میں قدم جمایا۔ خونریز جنگ کے بعد مسلمانوں کو فتح کامل حاصل ہوئی۔ آخر شہر تنجا
پر رومی بطریق سے آخری مقابلہ ہوا، جس میں اس رومی گورنر نے اپنے آپ کو عقبہ بن نافع کے حوالے کر دیا۔ عقبہ نے اس کو آزاد کر دیا اور شہر طنجہ کو کوئی نقصان نہ پہنچائے بغیر آگے بڑھے تمام ملک مراکش کو فتح کرتے ہوئے بحر ظلمات یعنی بحر اٹلانٹک کے ساحل تک پہنچ گئے۔ ساحل سمندر پر پہنچ کے عقبہ نے اپنا گھوڑا سمندر میں ڈال کر کہا کہ اے الہی، یہ سمندر اگر میرے راستے میں حائل نہ ہو جاتا تو جہاں تک زمین ملتی میں تیری راہ میں جہاد کرتا ہوا چلا جاتا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کل تک۔ کل انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے 130 نمبر قسط ہم پیش کریں گے، جس میں ہم بیان کریں گے عقبہ کی شہادت۔ تو دوستو، اللہ حافظ۔